कौन है और दक्षिणा? मेरे नाना जान का। तो जो सच्चे थे अच्छे थे वो यहाँ हैं, और जो इनसे हट करके थे वो सब अपने घर गए। पहले ये बताया, अच्छा बहुत सारी महफिलें अब तक की इनाकाद हुई इस पूरी बस्ती में, क्या ऐसी बाबरकत महफिल कभी इनाकाद हुई? सजी सजी नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, गुलामे गौस का अंदाज ये है तो गौसे आजम का फैजान क्या होगा। मुकद्दस मंबर नूर पर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन उलमाए इकरम ने कहा कुरान को पूछ चंद सेकंड पहले, नया बहुत ही कीमती गुफ्तगू अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन मुनाजिर अहले सुन्नत की जबानी हम सब ने सुन, बेहतरीन खिताब समाअत किया हम सब ने इनसे कबल, बहुत उम्दा कलाम कलाम आला हजरत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से हम सब लोग महसूस हुए। उनसे पहले हजरत अल्लामा मुफ्ती कलीम रजा साहब कबला, जो हमारे मरकज बरेली शरीफ से बहुत सारे, अरे माशाल्लाह वहाँ तक के मेंबर हैं, क्या बात है। अल्लाह ताला आप सबको नजर बद से महफूज फरमाए। आमीन। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु यसल्लुना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। व बैक अल्लाह रब्बुल मुहम्मदीन। सब ले लो पापा। सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। नहनु इबादु मुहम्मदीन। हम सब सुन्नी बरेलवी जन्नती जो दुरूद पाक पढ़ रहे हैं, जो पढ़ रहे हैं, तो बताएं जो जिंदा होता है वही तो सुनता है ना। तो हम जन्नती बरेलवियों के दोनों जहां के मालिक मुख्तार क्या है? क्या है? जिंदा। तभी तो जन्नत निशान बरेली शरीफ में आराम फरमा मेरे खानदान मेरे नाना जान के आशिक, जिसको जमाना आज के जो हमारे सुन्नत वल जमात का इमाम है, हम सैयदों के दिलों के धड़कन हैं, वही तो आला हजरत अजीमुल बरकत हैं। अर्ज करते हैं तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे ही चश्मे आलम से। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन दुरूद पाक इस अंदाज में पढ़ने की हम लोग पढ़ रहे हैं, वो पढ़ना भी सुन रहे हैं, और जो जो पढ़ रहा है उन सबको देख भी रहे हैं। एक मरतबा और बाबा से बुलंद पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम। फिर आला, अरे कहा तो कोई दिन, उस दिन में न कोई सुबह न कोई दोपहर न कोई शाम, और करोड़ों बार रब्बे कदीर की बारगाह में एहसान है शुक्र है उसका, ना ही कोई ऐसी शब होती है जिस शब में उस मुकद्दस जात यानी आला हजरत को हम याद न करें। सुभान अल्लाह। उठता है जमीन पर रखने से पहले वो जात मोहसिन याद आ जाए। तो फिर आला हजरत अज़ीमुल बरकत की बारगाह आली में मुकद्दस दरबार में हाजिर होते, और अल्लाह वही फिर हम सुन्नियों के लिए, जन्नती बरेलवियों के लिए फिर फरमाते हैं कि ख्याल रखना इस बात का, कौन देता है? आमीन।
بس زندگی بھر یہ شعر پڑھتے رہنا، نہ وہابی آئے گا، نہ دیوبندی آئے گا، نہ سلیکٹی آئے گا، نہ اہل حدیث آئے گا، جہاں رہو گے وہاں بریلوی ہی آئے گا۔ سبحان اللہ۔ اب پھر یہ یاد کر لو، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ اللہ کا کروڑوں بار شکر احسان ہے، باب عشاء سے لے کر کے اب تک اس منبر نور سے اسی سچے ولی، سچے نبی، سچے اچھے نبی کا ذکر خیر ہوتا آیا ہے، اور اس نبی سے جو جو مل گیا ہے، جڑ گیا ہے، اٹیچ ہوا ہے، بڑی بزرگوں کا بھی ذکر خیر ہوتا رہا ہے۔ پیر پیرا ہے، میر میرا ہے، بغداد مولا میں ہم سب کے تاجدار آرام فرما ہے۔ ہر سنی بریلوی کی لو لگی ہوئی ہے کہ کسی انداز میں اللہ تعالیٰ غیب سے اسباب پیدا کرے تو گنبد غوث الثقلین کی زیارت ہو جائے۔ سنی چاہتا ہے نا، انشاءاللہ بڑا مستجاب، بڑا مقبول وقت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ غوث الاعظم دستغیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ باردھانا کی صدقہ طفیل ہر سنی بریلوی کو بغداد مولا کی حاضری سے شرف یاب فرمائے، اور جنہوں نے زیارت کی ہے ان کو بار بار زیارت کرائے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ انشاءاللہ ایسی محفلیں سجائیں، اور جب سجیں الحمدللہ رب العالمین تو جس انداز میں آپ سب تشریف رکھ رہے ہیں اسی انداز میں رہیں، اور ظاہر سی بات ہے جو محفل ہو اللہ وہ بریلی شریف سے خالی نہیں ہونی چاہیے انشاءاللہ۔ الحمدللہ محل کا وسیع آنگن ہے، فجر کی نماز ہوتی ہے تو مخدومہ والدہ ماجدہ ہمراہ اپنی بہو کے آج بھی وہی مقبول کلام یعنی ہمارے امام کا سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ اللہ سلام پڑھا جاتا ہے۔ الحمدللہ پتہ یہ چلا کہ میری ماں نے یہ درس دے دیا کہ جس امام پر میرا خاندان واری ہے اسی امام کا اس بابرکت آنگن میں سلام کی صدائیں آباد۔ تو انشاءاللہ مسلک اعلیٰ حضرت کے پابند رہیں گے اور پیغام حضور تاجر شریعہ پر عمل کرتے رہیں گے، اور ہر سال اسی طرح سے محفل بابرکت سجاتے رہیں گے۔ بہت سارے لوگ ہیں اللہ، تاریخ بہت پہلے آئی تھی، مجھے لگتا ہے کہ تقریباً 8-9 مہینے پہلے یہ بابرکت عمل میں آ چکی تھی، لیکن الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ آپ کے جتنے بھی احباب ہیں، جتنے بھی افراد ہیں، مل کر کے آج کی یہ فائنل تاریخ اور بابرکت شب میں شریک ہو کر کے جو سجایا ہے اللہ، مجھے لگتا ہے ہر فرد یہ کہنے پر مجبور نہیں ہے بلکہ فخر محسوس کر رہا ہوگا کہ آج کی بابرکت محفل میں روحانیت بہت ہے، نورانیت بہت ہے، صدقہ غوث الثقلین بہت ہے، ہے نا؟ تو الحمدللہ بہت مشکلوں سے اللہ محفلیں انعقاد ہوتی ہیں، لیکن سنی کی ہر محفل میں ایسے ہی نور ہوا کرتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی وہابیوں سے، دیوبندیوں سے، سلح کلیوں سے، اہل حدیث سے ہمیں شاد رہیں گے، نہ شادی کریں گے، نہ شرکت کریں گے، نہ بیٹی کو دیں گے، نہ بیٹی کو لائیں گے، جو بھی ہوگا وہ غلام غوث اعظم ہوگا یا غلام سیدنا غریب نواز ہوگا۔ بزرگوں سے جس کو نسبت ہو اسی نسبت رکھنے والے کی گھر کی بیٹی کو لانا ہے، اسی گھر میں اپنی بیٹیوں کو دینا ہے انشاءاللہ۔ یہی ظاہر سی بات ہے کہ بعد عشاء سے لے کر کے اب تک موجود خطابات، ایک شعر عمر بھر کے لیے جب کافی ہے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا کہ ہر مکتب فکر کے افراد آتے رہے، ان بس یہ شعر سناتے رہے، وہ سائد لیتے رہے، لیکن ظاہر سی بات ہے کہ پورے خطاب میں گاہے بگاہے اس مقدس ذات اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا جب ذکر خیر ہو رہا ہے تو پتہ یہ چلا کہ جو غلام اعلیٰ حضرت ہیں انہی کے درمیان اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا ذکر خیر کیا جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی غلامی کا پٹا بریلی شریف کا اپنی گردنوں میں ڈال کے رکھے۔ میرا مرکز بریلی شریف ہے، بریلی شریف وہاں کا جو پیغام ہوتا ہے پوری دنیا میں یہ فقیر قادری اس کو نشر کیا کرتا ہے۔ ملک
کسی کے باپ کی کوئی جاگیر نہیں. ہاں پوری دنیا کے ہر مکتبہ فکر کے افراد یہ ضرور کہتے ہیں کہ اگر ملک کسی کی جانی منسوخ کیا جاتا ہے تو وہ کوئی اور نہیں ہے بلکہ ہم سب کے غریب نواز. سبحان اللہ. ہر فرد یہ جانتا ہے, ہر شخص یہ اپنی زبان سے کہتا ہے کہ غریب نواز نے جو کام کیا ہے بھارت کے اندر, انڈیا کے اندر, ان کے بعد ان کے نائبین نے الحمدللہ اس کام کو جاری رکھا اور قیامت تک کے لیے جاری رہے گا انشاءاللہ. وہ بالکل فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, بس شرط یہ ہے کہ نمازی بن جاؤ. انشاءاللہ. قرآن عظیم کی تلاوت کرتے رہو. انشاءاللہ. جھوٹ بولنا چھوڑ دو. انشاءاللہ. سچ کی عادت ڈال دو. انشاءاللہ. غیبت چغلی سے محفوظ رہو. انشاءاللہ. برائیوں سے اپنے آپ کو دور رکھو. انشاءاللہ. ماں باپ کا احترام کرو. انشاءاللہ. چھوٹوں پر شفقت کرو. پھر دیکھنا انشاءاللہ تعالی جو زمین پر تمہارے قدم ٹکے ہوئے ہیں, بڑی بڑی حکومتیں آئیں گی, اگر تمہیں ہلانا بھی چاہیں گے تو تمہارے قدم اسی چلا پر چل. سچا بن کر کے تمہیں اپنی زندگی کو گزارنا ہے, اچھا بن کر کے تمہیں اپنی زندگی کو گزارنا ہے. فکر مت کرے لگا, ہم سب غلام غریب نواز ہیں, انہوں نے جس طرح سے بسایا ہے تو آباد رکھنا ان کا ہی کام ہے. سبحان اللہ. یہ مت دیکھیں اللہ کون آیا ہے, ہر ایک کا اپنا اپنا کام ہوتا ہے نا. اب ظاہر سی بات ہے کہ یہ بات الگ ہے کہ مسائل کو اوائڈ کرتے رہے, نظر انداز کرتے رہے, ہے نا. جس دن جس وقت جن چیزوں کو ٹیبل کے اوپر فائل کو سرسری نگاہ سے نہیں, سچ میں اگر برا پوچھ کر الٹ کر کے پڑھنا شروع کر دیا تو آج بھی وہ شخصیتیں اس دور میں موجود ہیں. سبحان اللہ. پلک جھپکتے ہی بدل سکتی ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. نبی زندہ باد. زندہ باد. تعالیٰ جل شانہ بالکل صبر تحمل کے ساتھ اپنے وقت کو گزارے, برائیوں سے محفوظ رہے انشاءاللہ, ہے نا. بس تلاوت قرآن عظیم کریں, نماز کی پابندی رکھیں, بس ایسا لگے لگا کہ جو دور تھا وہی دور چل رہا. سمجھ رہے ہیں, تاکہ یہ محفل بابرکت کا انعقاد ہونا اتنا بہترین انداز میں وصول ہو جائے کہ بس جو فرد اٹھے ابھی چند گھنٹے کے بعد نہیں بلکہ مجھے لگتا ہے ایک مشکل سے تھوڑی دیر کے بعد ہے, جب مسجد سے صدائیں بلند ہو تو جتنے موجود ہیں گھر پہ سونے سے پہلے نماز فجر ضرور ادا کریں گے انشاءاللہ. پھر آپ دیکھیں قضا کرنے کے بعد جو لذت نہ ملے گی, ادا کرنے کے بعد سینکڑوں درجے اس میں لذت مل جائے گی جن سے نیند کہتے ہیں, ہے نا. تو انشاءاللہ تعالی جل شانہ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے, رحمت و برکتوں سے نوازے. اپنے اپنے طور پہ کام ہو رہے ہیں اور یقین کامل ہے بزرگوں کے صدقے میں کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ان کے جتنے بھی جو بھی ارادے ہیں اللہ تعالیٰ بزرگوں کے صدقے میں ان ارادوں کو فوت کرے گا, ہے نا. اور انشاءاللہ سنیوں کو مسلمانوں کو ہمیشہ آباد شاد رکھے گا انشاءاللہ. بس اللہ آپ سب کو آباد شاد رکھے, رحمت و برکتوں سے نوازے. پاکیزہ منور میں انعقاد ہو چکی ہے اور بہت مبارکباد فقیر قادری دل کی عطا گہرائیوں سے آپ سب کو پیش کر رہا ہے, اور الحمدللہ رب العالمین مناظر اہل سنت کا بہترین خطاب ہوا, اور ہے نا حضرت علامہ مفتی کلیم صاحب قبلہ کا بہت عمدہ خطاب ہوا, نعت و مناقب کا سلسلہ ایک طویل دور چلا, بہت عمدہ پڑھتے ہیں. اللہ ان کو اچھا رکھے. احمد الفتاح کو اللہ تعالیٰ اور جتنے بھی لوگوں نے جو کچھ بھی سنایا ہے اللہ اپنے محبوب کے صدقے میں اس کو قبول فرما لے انشاءاللہ تعالیٰ. بس وہی اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا شعر جو ہمارے شجر طیبہ کا ہے, قادری رکھ قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت رحمان کے واسطے. کھڑے ہو جائے بعد اب خراج سلام.